بسم الله الرحمن الرحيم. سلام دوستان سیبر. جس کے چہرے کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام تک رنگت بدلتے رہے، شب پانچ سفر ایک روایت کے مطابق بی بی کی شہادت کرے، الگ الگ تاریخیں کئی بار دینا ہے کئی ساتھ ہے، ایک روایت شب پانچ، یہ لٹا ہوا کاروان کہتے ہیں گیا، شام پہنچا ہے زندان میں، آپ نے دیکھا کیا ہوا، اس کے بعد زندان بھیج دیا. اب ہم سنتے بھی رہتے ہیں نا کہ بچی جب زندان میں آئی ہے تو اس کے بعد وہ بچی آج تک زندان میں توسل کریں شہزادی سے کہ جس کی کچھ شباہت اپنی دادی سے ہے، بس میں پڑھ نہیں پاؤں گا. یہاں امام زمان شہزادی کے صدقے میں ہمیں کربلا کی زیارت تو کروا دیں، اور اسی کربلا کی زیارت کے رستے میں اپنی زیارت بھی کروا دیں، اور کبھی آپ بھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اپنے جد کے سفر میں خاک میں، آپ کبھی مسائل پڑے اور ہم بھی دیا. میرا سلام ہو امام زمانہ کہتے ہیں، میرا سلام ہو ان بدنوں پر جو دشت کربلا میں بکھرے رہے. میرا سلام ہو اس رخسار پر جو خاک کربلا پر پڑا رہا. یہ بچی زندان رہ گئی آج تک، حسرت آج تک کہتی ہوگی ہے میرے بابا کے ظاہر ہو، میرے بابا کو میرا سلام دے. ہم لوگ اربعین پہ چلے جاتے ہیں، وہ نہ آئی اربعین پر. یہی تو بی بی زینب نے کہا تھا نا یہ نہ ہوتا ہے کہ میں ایک امانت کو لا نہ سکی. زردارا نے بہت کرا ہوا، بس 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 تھوڑی سی دیر، میں جانتا ہوں بہت زیادہ ہو گیا، میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے، مجلس سے تھوڑی زیادہ تھی، نوکری تھوڑی زیادہ تھی، آج تھوڑا تاخیر بھی ہو گئی، لیکن وقت زیادہ ہو گیا میں جانتا ہوں. آپ کی اس میں سماعت ہے، آپ سن رہے تھے، میں بول رہا تھا، نہ جانے کون ہے جو سنانا چاہتا ہے آپ سنا رہے ہیں. زردارا نے بہت کرا، ایک مقام آیا نا کربلا پہنچنے سے پہلے جب امام کو خبر ملی، امام امامت سے جانتے تھے ویسے، لیکن قاصد آیا ایک مقام پر اور اس نے حضرت مسلم کی خبر دی، حضرت مسلم شہید ہو گئے. امام نے حضرت مسلم کی بیٹی کو بلایا حمیدہ، کہ حمیدہ کو بھیجو، اپنے پاس بٹھایا، سر پہ ہاتھ رکھا، ہر اہل حرم کی عورت پیار کر رہی ہے، ایک بچی یہ دیکھ رہی ہے کہ جب کوئی یتیم ہو جاتا ہے تو پیار کرتے ہیں سر پہ ہاتھ دیکھ رہی ہے نا. ہاں اللہ، بس آپ نے بڑا گریہ کیا، حق ادا کیا ہے، بس اب کیا ہوا، روزے عاشورہ، اب روزے عاشورہ قانون بدل گیا، اب جب یہ بچی یتیم ہوئی تو کسی کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا. تماشے تازے آنے
اللہ اللہ حضرت نے مطلب کیا کریں مدانے خاک کے کربلا میں کس طرح بیٹھے ہوں Thank you.